پانچ اوقات میں آسمان کے دروازے کھولے جاتے ہیں. پہلا وقت دوہر سے پہلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سورج ڈھلنے تک آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور ظہر کی نماز کے بعد بند ہوتے ہیں. میں چاہتا ہوں اس وقت میری طرف سے کوئی بھلائی اوپر جائے. دوسرا وقت ہر اذان کے وقت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب نماز کے لیے بلایا جاتا ہے اذان کے وقت تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور دعا بھی قبول کی جاتی ہے. تیسرا وقت دو نمازوں کے درمیان انتظار کرنے پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خوش ہو جاؤ کہ تمہارے رب نے آسمان کے دروازوں میں سے ایک دروازہ کھول دیا ہے. فرشتوں کے سامنے تم پر ناچ کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے، میرے بندوں کی طرف دیکھو، ایک فرشتہ نماز ادا کرنے کے بعد دوسرے کا انتظار کر رہے ہیں. چوتھا وقت نصف رات کے وقت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدھی رات کے وقت آسمان کے دروازے کھولے جاتے ہیں. پھر ایک منادی کرنے والا اعلان کرتا ہے، اے کوئی دعا کرنے والا کہ اس کی دعا قبول کی جائے، اے کوئی سوال کرنے والا کہ وہ عطا کیا جائے، اے کوئی مصیبت میں مبتلا جس سے مصیبت دور کی جائے. پھر کوئی مسلمان باقی نہیں رہتا جو دعا کرنے والا ہو، مگر یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کر لیتا ہے. پانچواں وقت نماز شروع کرنے سے پہلے یہ کلمات کہنے پر، اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ و سبحان اللہ بکرتا و اصیلہ. ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے. کسی قوم کے ایک آدمی نے کہا کہ اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ و سبحان اللہ بکرتا و اصیلہ، تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ اور یہ کلمات کس نے کہے؟ اس قوم کے آدمی نے کہا، میں نے اللہ کے رسول. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے ان پر تعجب ہوا، ان کلمات کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے گئے ہیں. ابن عمر کہتے ہیں، جب سے میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی ہے، میں نے ان کلمات کو ترک نہیں کیا. ان کو پھیلاؤ، کیونکہ علم کو پھیلانا عظیم قربتوں کا ذریعہ ہے. ابن مبارک رحمۃ اللہ کہتے ہیں، میں نہیں جانتا نبوت کے بعد علم کو پھیلانے سے زیادہ افضل درجہ کوئی ہے. خدا آپ کے اوقات کو اچھا بنائے جو آپ کو دنیا اور آخرت میں فائدہ پہنچائے. جزاک اللہ.